السلام علیکم میرے پیارے ویورز، آپ کا دوست آپ کا محسن محمد شباز آج آپ کے لیے بسم اللہ اعوذ کی ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں. تو آپ دیکھ رہے ہیں جی سن سٹی میں، بسم اللہ سن سٹی کے بعد ہم آج آپ کو چیک کروا رہے ہیں بسم اللہ ایونیو کا ویو. تو آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ ہم اس سے جا رہے ہیں بسم اللہ ایونیو کے مین بلے بار یعنی کہ مخالف روڈ پہ. تو یہ دیکھیں گے ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہیلمٹ کے ساتھ، بہت سارا ایریا یہاں پر بچے جو ہو چکا ہے اور پورا کام تیزی جاری ہے. اور یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کا بسم اللہ سوسائٹی کا اور اس وقت ہم بسم اللہ کے مین بلے بار سے فروغپور روڈ کی طرف جا رہے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ یہاں پر وغیرہ ہر چیز اوکے کے ساتھ یہاں پر پرشن آ چکا ہے. ساری پارک شارک بناتی تھوڑا تھوڑی